ہم نے نادیہ کلام کے لیے اپنی مہمان شخصیت سے پہلے مختصر وقت کے لیے دعوت دوں گا خلیق الرحمان درخواستی کو کہ وہ آئے نعت رسول آپ کے سامنے پیش کرے. ان کے بعد ہماری مہمان شخصیت قاری محمد عثمان صاحب جو فورٹ عباس سے تشریف لائے ہمارے ان کے احباب کے ہوں تو دعوت دوں گا وہ آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. آپ اپنی خاموشی کو توڑے اتنا مولت ماحول ہے اس میں رب کے نام کے بڑھنے کے لیے نعرہ تکبیر جو اللہ سے محبت کرتے ہیں رب کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہوئے ہاتھوں کو فضا میں پھیلاتے ہوئے وقت کے تابوتوں کو یہ بتا دے ہم فقط ایک ذات کو سپر پاور مانگ رہے ہیں جسے اللہ لیتے ہیں اسی رب کے نام کے بڑھنے کے لیے امریکہ اور اس کے ہزار کے بتا دیجیے کہ محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب ساتھی با آواز بلند نماز والا درود شریف پڑھنے میرے